أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سیالوی صاحب نے جو 10 سوالات احمدی مسلمانوں کے سامنے پیش کر رکھے ہیں ان میں سے ساتواں سوال خود ان کے الفاظ میں کچھ یوں ہے ساتواں سوال ابھی جو میں نے آپ کو پیش کیا مرزا صاحب کہتے ہیں کہ وہی روحانی خزان جلد نمبر 21 صفحہ نمبر 111 روحانی خزان جلد نمبر 19 صفحہ نمبر 113 مرزا صاحب کہتے ہیں کہ 12 سال تک اللہ تعالیٰ مجھے بتاتا رہا لیکن مجھے کوئی علم نہیں ہوا میں بے خبر رہا غافل رہا یہ اور روحانی خزان جلد نمبر 20 صفحہ نمبر 412 پر لکھتے ہیں کہ میرا کلام اللہ تعالیٰ کی طرف سے یقینی کلام ہے ایک لمحہ بھر اس میں شک کروں تو میں کافر ہو جاؤں 12 سال تک خبر ہی نہیں ہوئی کہ یہ خدا کا کلام ہے اور ادھر ایک لمحہ شک کروں بے خبر ہوں تو دور کی بات ہے نا ایک لمحہ بھر شک کروں تو کافر ہو جاؤں تو وہ 12 سال مرزا صاحب کافر رہے یا مومن رہے اس کا مجھے جواب چاہیے اس سوال کو گھڑنے پر تو سیالوی صاحب کو جھوٹوں کے سردار کا خطاب ملنا چاہیے سیالوی صاحب کیا آپ یہ جملہ یا یہ مفہوم ہی حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کی کسی بھی کتاب سے نکال کر دکھا سکتے ہیں 12 سال تک خبر ہی نہیں ہوئی کہ یہ خدا کا کلام ہے سیالوی صاحب ہمارا آپ کو یہ چیلنج ہے کہ آپ یا آپ جیسے ہزاروں مولوی مل کر بھی کبھی بھی ایسا نہ کر سکیں گے ناظرین روحانی خزائن جلد 21 صفحہ 111 اور جلد 19 صفحہ 113 کو بار بار پڑھ جائیں وہاں تو اس امر کا شائبہ تک نہ ملے گا کہ حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام نے کبھی ایک لمحہ کے لیے بھی اپنی کسی بھی وحی یا الہام کے من جانب اللہ ہونے پر کبھی ایک ذرہ برابر بھی شک کیا ہو مذکورہ صفحات پر تو یہ مضمون بیان ہو رہا ہے کہ بعض متشابہ الہامات کی تفہیم میں آپ علیہ السلام سے خطا سرزد ہوئی یہ خطا ان الہامات کی تفہیم میں آپ کی ذاتی رائے کے نتیجے میں ہوئی مگر الہامات کے من جانب اللہ ہونے میں شک کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا سیالوی صاحب آپ کے سفید جھوٹ کی حقیقت تو روحانی خزائن جلد 20 صفحہ 412 کی اسی عبارت سے کھل جاتی کہ جسے آپ نے جان بوجھ کر ادھورا پیش کیا ہے کہ میرا کلام اللہ تعالیٰ کی طرف سے یقینی کلام ہے ایک لمحہ بھر اس میں شک کروں تو میں کافر ہو جاؤں سیالوی صاحب اگر آپ روحانی خزائن جلد 20 صفحہ 412 کی یہ پوری عبارت پڑھ دیتے یا اسکرین پر ہی دکھا دیتے تو آپ کا سفید جھوٹ کھل کر سامنے آ جاتا کیونکہ وہاں تو آپ علیہ السلام نے پوری بات کھول کر بتا دی ہے چنانچہ آپ فرماتے ہیں وہ کلام جو میرے پر نازل ہوا یقینی اور قطعی ہے اور جیسا کہ آفتاب اور اس کی روشنی کو دیکھ کر کوئی شک نہیں کر سکتا کہ یہ آفتاب اور یہ اس کی روشنی ہے ایسا ہی میں اس کلام میں بھی شک نہیں کر سکتا جو خدا تعالیٰ کی طرف سے میرے پر نازل ہوتا ہے اور میں اس پر ایسا ہی ایمان لاتا ہوں جیسا کہ خدا کی کتاب پر یہ تو ممکن ہے کہ کلام الہی کے معنی کرنے میں بعض معاذے میں ایک وقت تک مجھ سے خطا ہو جائے مگر یہ ممکن نہیں کہ میں شک کروں کہ وہ خدا کا کلام نہیں سیالوی صاحب اگر آپ اللہ تعالیٰ کی طرف سے دی گئی خبروں کی تفہیم میں وقتی خطا کو جھوٹ قرار دے رہے ہیں تو یاد رکھیں کہ جھوٹ سے متعلق آپ کے اس الزام کا نشانہ صرف حضرت مرزا صاحب ہی نہیں بنتے بلکہ آپ کا یہ ناپاک حملہ آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس تک بھی پہنچتا ہے کیونکہ آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم بھی اقرار فرماتے ہیں کہ بعض مرتبہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے دی گئی خبروں کی تفہیم میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے اجتہادی غلطی سرزد ہوئی چنانچہ بخاری شریف کی حدیث میں آتا ہے کہ جب اللہ تعالیٰ نے آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کو کھجوروں والی بستی کی طرف ہجرت کا حکم فرمایا تو پہلے پہل آپ صلی اللہ علیہ وسلم اسے یمامہ کی طرف ہجرت کا حکم سمجھے مگر بعد میں کھلا
یہ تو مدینہ کی طرف ہجرت کا حکم تھا۔ سیالوی صاحب، آخر میں آپ کو ایک بات بتاتا چلوں کہ جب میں نے احمدیت سے متعلق تحقیق شروع کی تھی تو یہ آپ جیسے مولویوں کے حضرت مرزا صاحب علیہ السلام پر سفید جھوٹ پر مشتمل الزامات ہی تھے جو نتیجتاً میرے قبول حق میں مؤید و معاون ثابت ہوئے۔ آج بھی جیسے جیسے سعید روحوں پر مولویوں کا جھوٹ بے نقاب ہو رہا ہے، وہ احمدیت یعنی حقیقی اسلام کو قبول کر رہے ہیں، اور انشاءاللہ تعالی قبول حق کی یہ ہوا تیز سے تیز تر ہوتی چلی جائے گی، چاہے آپ جیسے مولوی جتنا چاہیں زور لگا لیں۔ یاد رکھیں کہ آپ کا مقدر ان مولویوں سے مختلف نہ ہوگا کہ جو احمدیت کے خلاف اپنا سارا زور لگانے کے بعد یہ اقرار کرنے پر مجبور ہوئے۔ But still Qadianis are spreading against with the united Muslim global stand against Qadianis, but still Qadianis are spreading. But still Qadianis are spreading.